بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو امید ہے سب دوست سب بھائی سب ویور سب سبسکرائبر خیریت نال ہو دے. دوستو میں عمران اسلم وڑائے تے تسی دیکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی. دوستو ماشاءاللہ اللہ پاک عرفان بھائی نو ایوارڈ چونی پینی چگڑی نصیب کرے. جو دے نصیبہ ہی سی یا ایوارڈ جانی سی گجرات یا انہیں دوواں بھائیاں دا مول ایک سی, لیکن ڈیل ہو گئی ادھر گل بات ہو گئی اج انہاں دی تے انہاں دی تے میری تے نصیب دی گل. ریٹ دونوں دا ایک ہی سی. ٹھیک ہے دوستو ماشاء اللہ بہت اللہ ویڈ تھوڑی جی کمزور ہے وے, لیکن نسل اچ پوری ہے. اللہ پاک اس ویڈ دی زندگی کرے, اللہ پاک نصیب کرے. اگلیاں بھی گاواں چار پانچ گئی ہیں انہاں دے کول, تقریباً پانچ گاواں نے میرے خیال یا چھ ساری ساڈے کول گئی ہیں. ماشاء اللہ ساری اچھی ہیں تے بندے بھی بہت اچھے نے اتنے. انہاں دا جا بندہ وے وہ بھی ماشاء اللہ بڑا اخلاق ہے. ساڈا گڈی والا جانا دس دے کہ بندے بڑے اچھے سادے جے لوگ نے, بہت اچھے نے. تے اللہ پاک خیر کرے, اللہ پاک انہاں نصیب کرے جی, چونی پینی دے جی. امید ہے کہ وہ سیٹ بھی کر لین دے. دوستو لسا ہی ذات کو نہیں نسل جان دی گان دی یا ویڈ دی چنگی ہونی چاہیے دی. دوستو اے اگلے سوے اے طوفان چاڑ دینے ایت کی تھان چڈا دا تواڈے سامنے. ماشاء اللہ جرسی ویڈ ہے, بہت آلہ ویڈ ہے, بہت آلہ تھان ویکھو چڈا ویکھو رنگ ویکھو, بہت سونا جانور ہے. اللہ پاک نصیب کرے نے جی. تے اے دو دن پہلے آئی ہے, کل دی میرا خیال چلی بھی گئی ہے یا پرسوں دی, میں ویڈیو نہیں لا سکیا دوستو معذرت. تے باقی اللہ پاک خیر کرے, اللہ پاک انہیں نصیب کرے دوستو. دوستو اے ویڈ 2 لاکھ روپے دی عرفان بھائی اوراں نے کھڑی ہے, انہوں نصیب کرے چونی پینی دے. تے ایک دو اور کار سن. ٹھیک ہے جی, اس ٹائم تھوڑی جی ویڈیو میں اینڈ تے ویڈیو لائی ہے جن کو جس ٹائم ویڈی آئی ہے اج انہوں نے ویڈیو سینڈ کی ہے. وہ 10-20 سیکنڈ دی ویڈیو سی, وہ میں انہوں نے بھیجی. میں کہا ویڈ آئی جی ہے قیمت جی, انہیں کہا اصل انہیں نہیں انہیں عمران بھائی دینے. وہ اج ہی ہوتی تو گل بات ہو گئی جی. تو ایک ہے ویڈ سی دوستو, یہ میں کل پرسوں کچھ بندے ایمو تی ویڈیو بھیجی, واٹسپ تے بھیجی میں, تو تصویریں بھیجیاں. کل ایک بھائی دی ہوئی بھی ساڈے نال ڈیل, تو پھر بہت اچھے رہے انہیں کہ عمران بھائی معذرت. تو اچھا لگا یار دس دیو جانور مسئلہ سودا ہو گیا سی. پھر انہیں کیا سو چنگی ماڑی بنتی, انہیں دس دیتا. میں کہ آج ہی انہوں نے دس دیو میرا آج ہی انہیں رابطہ نہیں. پھر انہیں آج ہی انہوں نے بھی دس دیتا. پھر وہ ساڈے نال ہی ایک پنڈ ہے, اتوں کے بندے آئے کار واسطے انہیں رکھنی سی. ٹھیک ہے, تو ماشاء اللہ ویڑی کمزور ہے وے, لیکن اچھی چیز ہے تھان چڈی والی ویڑی. ماشاء اللہ کار رکھنے والی گاں ہے. تو جڑے بندے سمجھتے ہیں وہ جانور لسا جہاں دوستو 2 مہینے ٹھا لیند. تو قیمت بھی بڑی جائز سی. تو یہ 1,60,000 میں کیا سی ڈیٹ, میں بہت بندے نے کیا فائنل بھی 1,48,000 جی انہوں نے دیتی سی. اج ہی انہوں نے مکیا سی ریٹ. اج ہی انہیں پھر وہی گل دسی کہ انہیں دی اساں دیتی ہے. تو یہ ہوں اس بندے کا فون آیا یا میسج آئے نے, تو تہانوں وہ لگتی وارا دے جو انہیں کہا سب مکی گل اگے ہی ہے. تو ویڈ دے چڈو ماشاء اللہ وہدے پہ تھان چڈا ویڑی تو دوستوں والی ویڑی کچی ہے, دہاڑے کھنے کیونکہ تھنا دھد شد کو نہیں پائے والی پٹھے کو نہیں سپنے. تو گڈی تے چلی لیکن سفر کو نہیں اتنا نزدیک ہی ہے. اللہ پاک نصیب کرے نے جی, خیر و عافیت نہ پہنچے جی انہوں کی امانت انہوں کے کار. تو دوجی جی پہنچ بھی گئی اللہ پاک وہ نصیب کرے. دوستو اج انشاءاللہ جی اللہ پاک دا حکم ہے تو گاں ایسی خریدی اج ہی اور جس طرح دی گاں راجہ طالب لے گیا سا جی. تو امید ہے انشاءاللہ اج ہی اور فون بھی کرے ہو آجی صاحب گاں دی ویڈیو لائیو. ٹھیک ہے, ایک اور گاں ہے وہ بھی جائز قیمت دی ہے, وہ بھی گاں اچھی خریدی نے. تو 2-3 اور سن سودا ہوں نے, نہیں نہیں ہوں اس گل کا نہیں پتا, لیکن جس طرح کی گاں راجہ طالب لے گئے ہے سیم وہی شہ سیم وہی کاپی, وہ سنگھ سن وہ پوڈی گاں. تو لیکن دوستو کراس گاں چ وی آئی پی گاں خریدی نے, اگو نصیب نے کس دن کھڑنی. تو وہ نصیباں کی گل ہے, میرے کو ویڈیو آئی میں ضرور لاگا چینل پہ ان شاء اللہ. جی اور تھی بھی کہو فون کر کے آئسا ویڈیو گاں کی ضرور بناؤ, تو ویڈیو بھیجو خود بناؤ, چاچے اور بھی نال کہو ویڈیو بنا. تو میں ان شاء اللہ لاگا ضرور, میرے کو ویڈیو آئی میں لاگا. باقی مقدرہ کی کھیڈ جی نصیباں چ گاں. تو ان شاء اللہ امید ہے دوستو سب دوستان ویڈیو پسند بھی آئے جی. حاجی اور ضرور فون کرو جڑے دوست اگے رابطے چ ہوندے ہو کہ آئی صاحب گاں دی ویڈیو ضرور لائیو نیٹ تے. تے انشاءاللہ اگو نصیب نے دوستو کدے مقدرہ چ ہو گاں. کافی دوست جڑے پرانے وہ سبسکرائبر ہو جان دے ہو راجہ طالب کول گاں گئے سی.
ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਘ ਹੈ ਸਨ ਗਾਂ ਦੇ, ਉਹ ਗਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ 27 ਤੋਂ 28 ਕਿਲੋ ਦੁੱਧ ਵੀ ਦਿੰਦੀ ਨੇ ਗਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, 3 ਟਾਈਮ ਚੁਆਈ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਫਾਰਮ ਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਜਿਵੇਂ ਹੀਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਹੋਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਵਿੱਚ ਨਾ ਰੌਣਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਾਨਵਰ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼, ਮੱਝ, ਗਾਂ, ਨਾ ਇੱਕ ਫਾਰਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਫਾਰਮ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਇੱਕ ਉਸ ਬੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਰੋਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਹੋਈ ਜੀ, ਰਾਜਾ ਰਾਜਾ ਹੋਈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਬੰਦਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ, ਰਾਬਤੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਅਖਲਾਕ ਵਾਲੇ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਯਾਰ। ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਆਈ ਸੀ ਜੀ ਉਸ ਦਿਨ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਬੈਠ ਆਈ ਸਾਡੇ ਡੇਰੇ 'ਤੇ, ਮੈਂ ਇਰਫਾਨ ਭਾਈ ਨੂੰ ਸੈਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਹੋਰ 2-4 ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੈਂਡ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਫੋਟੋ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਨਸੀਬ ਕਰੇ, ਚੋਣੀ ਪੀਣੀ ਝੁਗਣੀ ਦੇ। ਅੱਜ ਤਾਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਗਈ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਚੱਡਾ ਹੀ ਹੋਰ ਸੀ ਵੈਰੀ ਕੋਲ, ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਵਕਤ ਲਾ ਦੇਣ, ਜਿਵੇਂ ਆਪ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੱਛੀ ਦੇ, ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਨਿਕਲੀ, ਹੈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ, ਅਤੇ ਅੱਗੋਂ ਸਾਂਭਣੀ ਨੇ ਅਗਲੇ ਸੂਬੇ 'ਤੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਹੋਰ ਹੋਣੀਆਂ ਨੇ, ਖੇਡਾਂ ਹੋਰ ਹੋਣੀਆਂ, ਬਹੁਤ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ। ਦੋਸਤੋ ਅਗਲੀ ਵੀਡੀਓ ਤੱਕ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਵਾਂ, ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼, ਦੁਆਵਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਆਪਣਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ।